گلوکار راحت فتح علی خان کی پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی آمد، سی او او اکبر ناصر خان نے استقبال کیا، منصوبے پر بریفنگ بھی دی گئی۔ مزید تفصیلات جانیں گے، فیاض ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی فیاض، بالکل، عالمی شہرت یافتہ گلوکار استاد راحت فتح علی خان کی پنجاب سیف سٹی اتھارٹی آمد ہوئی، جہاں چیف آپریٹنگ آفیسر اکبر ناصر خان نے ان کا استقبال کیا اور انہیں ادارے کے بارے میں بریفنگ دی۔ راحت فتح علی خان کو پنجاب سیف سٹی اتھارٹی کے مختلف شعبہ جات کا نہ صرف دورہ کروایا گیا بلکہ انہیں بتایا گیا کہ لاہور میں ایسا جدید مانیٹرنگ اینڈ سرویلنس سینٹر جو ہے وہ کہیں کسی اور جگہ پر واقع نہیں ہے۔ راحت فتح علی خان کے مطابق ساری دنیا گھماؤں۔ بہت شکریہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔